बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। ले जी, अवाम की पुरजोर फरमाइश पर, भरपूर तनकीद पर, बल्कि अब यूं के ढेर सारी इज्जत अफजाई के बाद ना, जो हमारी पंजाब की खादमा आला है जो इस वक्त लंदन के अंदर मौजूद है, मरियम नवाज साहबा, उनको थोड़ा सा फर्क पड़ा है, थोड़ा सा उनको ख्याल आया है। मजबूरी के बायस उन्होंने अपनी बेस्ट फ्रेंड और पंजाब की वजीर माहौलियात मरियम औरंगजेब साहबा को 7 दिन जैनवा में भरपूर पुरफजा मकाम के ऊपर इंजॉय करने के बाद, एक ज़बरदस्त किस्म की छुट्टियां गुजारने के बाद, ज़बरदस्त तरीके से शॉपिंग करने के बाद उनको वापस भेजा है। यानी एमओ, जिन्हें वो एमओ कहती है मरियम औरंगजेब साहबा, वो वापस आई हैं जी। और वापस आते ही ना उन्होंने कमाल काम किया है कि ऐसी ज़बरदस्त किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस खड़काई है कि कुछ देर के लिए ऐसा लगा कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए ही पंजाब से स्मोक गायब हो जाएगी। हवा इतनी प्योरीफाइड और ताज़ा हो जाएगी कि हर शख्स वाह वाह कर उठेगा, बल्कि अश अश कर उठेगा कि एकदम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस ने कैसे फ़ज़ा को मुअत्तल कर दिया और सांस की क्या पोजीशन बढ़ गई। बल्कि इतना दर्द था, इतनी तकलीफ थी उनके लहजे में मरियम औरंगज़ेब साहबा के, मैं आपको बयान नहीं कर सकता। बल्कि मेरी भी आंखों में आंसू आए, लेकिन फिर मुझे पता चला स्मोक की वजह से आए। लेकिन इतना दर्द तकलीफ पता नहीं अचानक कहाँ से कर लेते, इतनी छुट्टियां गुजारती, इतने गमगीन कैसे हो जाते पाकिस्तान आके, ये नहीं मेरे समझ में आती। बड़ी बात है यार, बड़ी बात है। तो बहरहाल उन्होंने फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्हें बताया कि जी हमने 10 साल की पॉलिसी बनाई है। क्या बनाई है, किसी को कुछ नहीं पता। उन्होंने कहा हमने 10 साल की पॉलिसी बनाई है और बहुत कुछ बताया, ये किया है, वो किया है, वो करेंगे, वो करेंगे, जी नहीं। बहरहाल उन्होंने हेल्थ इमरजेंसी नाफिज कर दी है पंजाब में, और इसका आगाज 2 बड़े शहरों से किया है, एक लाहौर से और दूसरा मुल्तान से। 3 दिन का मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया जी उन्होंने। और जुम्मा, हफ्ता और इतवार, ये 3 दिन किसी किस्म का कोई कारोबार नहीं होगा जी लाहौर में जी। और दीगर जो शहर है पूरे पंजाब के, उसमें हफ्ते से यानी कल से अगली इतवार तक, यानी 8 रोज़ के लिए या 8-9 रोज़ के लिए उन्होंने हर किस्म की तामीरात पर पाबंदी लगा दी है, कंस्ट्रक्शन पर पाबंदी है, क्रशिंग पर पाबंदी है। जी हाँ, ये तमाम पाबंदी लगा दी है। मतलब कोविड वाली सूरत हाल पैदा हो गई है पंजाब में जी। और और उन्होंने कहा है स्कूल मजीद बंद रहेंगे जी, अब 28 तारीख तक बात चली गई है। और कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में ऑनलाइन क्लासेस होंगी। रेस्टोरेंट को 4 बजे तक का पैगाम दे दिया गया, 4 बजे तक आप डाइन इन कर सकते हैं। 4 बजे से लेकर रात 8 बजे तक आप सिर्फ टेक अवे कर सकते हैं, यानी 8 बजे वो भी बंद है। मेरा ख्याल है कि ये लंदन में रहते तो ज़्यादा मुनासिब था। इन्होंने नहीं बताया कि प्लांटेशन कैसे की है। इन्होंने नहीं बताया कि वो जो मरियम साहबा ने भारत से बात करने की बात की थी, और वो जो ठट्ठा उड़ाया भारत की वजीर आला ने कि लगता साड़ी हमावां भी हर जगह गेड़े दे देंदियां ने। भाई पंजाब, लाहौर पंजाब की तो समझ आती सी, पता नहीं कितने कितने इन्होंने किहड़ियां गल्लां कीतियां कि साढ़े ते, यानी उन्होंने बिल्कुल सीरियस ही नहीं लिया मरियम नवाज साहबा की, वजीर आला की इस बात को। इन्होंने नहीं बताया कितने दरख्त, कितने पौधे लगा दिए, कौन सा किया है काम, कौन से जंगल भर दिए, क्या इमरजेंसी नाफिज किया है। बता रहे कितने चिंची रिक्शे किए हैं। रात को नाइयों की दुकानें बंद कर रहे थे। नाइयों की दुकानों से क्या ताल्लुक है स्मोक का, बताएं मुझे। और साथ वाली 18 दुकानें खुली हुई हैं। पता नहीं क्या था। दिहाड़ियां पुलिस वाले ऐसे कमाल कमाल तरीके से लगा रहे हैं, मैं आपको बताऊं, ये अमीर होने का वक्त होता है। कोविड में भी पुलिस बहुत अमीर हुई थी, और ये फिर इन्होंने सर्टन एक कमाइयाँ लगा दी हुई हैं। वो सारी वो मंथली फिर वो जो दिहाड़ी है वो फिर ऊपर तक हर जगह से जाती है, हर जगह से आती है। एक एक दुकान का बंद करने का, छोटी दुकान का 10,000 रुपये जुर्माना है। हमें 10,000 के लिए को 5,000 तो देगा ना जुर्माना बचाने के लिए। ये सारा है, इस हद तक हराम लगा हुआ है सिस्टम के लोगों को। ये मैं अपनी तरफ से नहीं, मैं सुन के बात करने के बाद बोल रहा हूं, ऐसे नहीं बात कर। लेकिन भाई दर्द इतना था, उन्होंने कह दिया कि जी रेस्टोरेंट का ये मामला है। और मेरा ख्याल है कि ये लंदन में रहते, और ये इन्होंने बताया कि शजरकारी क्या की है क्या नहीं। यहाँ ये चीज़ है। नजम सेठी साहब ने एक दावा किया है, मैं इसको दावा ही कहता हूँ, ऑफर लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल कर सकते। नजम सेठी साहब की क्या हैसियत है कि वो ऑफर करें। हाँ, वो उनको खबरें शबरें, उनके एक दो ऐसे सोर्स हैं जिसको वो चिड़िया का नाम देते हैं, वो आ जाती हैं। और ये कोई नई बात भी नहीं है। ये ऑफरें पहले भी इमरान खान साहब को मिली है, और मैं आपको कंफर्म करके कह रहा हूँ इमरान खान साहब को मिली है। मगर अब जो ऑफर मिल रही है ना इमरान खान साहब को डील के हवाले से, वो है ज़बरदस्ती का अंसर उसके अंदर शामिल हो गया है, उसमें फोर्स का अंसर शामिल हो गया है। नजम सेठी साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब से पूछेगा कौन,
ممکن ہے انہیں پوچھے بغیر ہی جہاز میں بٹھا کر بیرون ملک بھیج دیا جائے، جس طرح نواز شریف صاحب کو ہتھکڑیاں باندھ کے لایا گیا تھا اور پھر ان کو جہاز سے بھیج دیا گیا تھا، اس وقت پرویز مشرف صاحب نے کیا۔ انہیں کہا ممکن ہے کہ ان کو بیرون ملک بھیج دیا جائے، ان سے پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور انہیں سعودی عرب بھیجا جا سکتا ہے، جہاں انہیں نواز شریف کی طرح چپ کر کے بٹھا دیا جائے گا اور وہاں جا کے ڈک دیا جائے گا۔ پتہ نہیں کس کی بات کر رہے ہیں، جو بندہ اڈیالہ جیل کے اندر نہیں خاموش، نواز شریف صاحب کے تو ٹٹو بھی نہیں بولتا تھا جس زمانے میں وہ اڈیالہ جیل کے اندر تھے یا اٹک جیل کے اندر تھے، کوئی بیان نہیں تھی ان کی جگہ۔ اللہ غری کے رحمت کرے، کلثوم نواز صاحبہ تھوڑا بہت بولتی تھی۔ تو بھائی مجھے بتایا، جو جس کو اڈیالہ کی سختیاں، 7 7 دن کے اندھیرے، ہر قسم کی سختیاں، 6x8 کا کمرہ نہیں چپ کرا سکا، اس کو سعودی عرب چپ کرائے گا، اس کو سعودی عرب ڈکے گا۔ چلیں، آپ نے بات کی، ہم آپ کی بات ڈسکس کر رہے ہیں، بس یہی کافی تھا، اس کو ڈسکس کرنا ضروری تھا۔ اس خبر کو اگر میں حالیہ دورہ سعودی عرب سے جو آرمی چیف نے کیا ہے، بالکل 1 on 1 ملاقات تھی، کوئی شہباز شریف صاحب، کوئی اور ہماری نہیں موجود، اگر میں اس کے ساتھ نتھی کروں، محمد بن سلمان کے ساتھ آرمی چیف کی ملاقات، تو مجھے اس خبر کو ماننے میں یا سمجھنے میں کوئی مذائقہ بھی نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتاؤں۔ اور نجم سٹی صاحب کے ذریعے بتایا جا رہا ہے کہ یہ زبردستی ہونی ہے، جو بھی ہونی ہے۔ ہاں، عمران خان صاحب میں نے بتایا، نواز شریف نہیں ہے سر، نہیں، آپ اس کو آفر کہہ لیں، اس کو آپشن کہہ لیں، وہ نواز شریف نہیں ہے۔ مغربی ملک عمران خان صاحب کو یہ بھیج نہیں سکتے، کیونکہ سعودی عرب میں تو آپ تھوڑا بہت دباؤ شباؤ ڈال سکتے ہیں، لیکن اور وہاں سعودی عرب میں عمران خان صاحب کو تھوڑا خاموش رہنے کو بھی کہا جا سکتا ہے، مگر مغربی ملک نہیں کر سکتے، نہیں جی، وہاں نہیں، یورپ میں یہ ممکن ہے ہی نہیں۔ سعودی عرب میں سیاست کی آزادی نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جو یورپ میں ہے۔ اتنا میں بتا دوں جی، عمران خان صاحب کو یہ سعودی عرب والی آفر پہلے بھی کی گئی تھی، پہلے بھی کی گئی تھی، کیونکہ عمران خان صاحب کے یہ جو کہتے ہیں نا تعلقات سعودی عرب سے خلاص، صاحب بکواس کرتے ہیں، صرف جھوٹ ہے یہ۔ پہلی کال محمد بن سلمان کی آئی تھی وزیر آباد والے عمران خان صاحب کے پر حملے پر، یہ سب جھوٹ بولتے ہیں۔ اور بہرحال سعودی عرب بھیجنے کی آفر پہلے بھی تھی اور عمران خان صاحب نے ریفیوز کر دی تھی، اور میں آپ کو کہتا ہوں، ہاں ہاتھ پیر باندھ کے عمران خان صاحب کو لے جائے تو لے جائے، خان نے نہیں جاتے، وہ نہیں نہیں سر، وہ جس نیچ پر پہنچ گیا نا، وہ ایسا کوئی کام اس نے کرنا ہی نہیں ہے، ممکن ہی نہیں ہے، یہ سب چیزیں بالکل ممکن نہیں۔ ہاں، یہ میسیجنگ وغیرہ آپ کے ضرور آگے آتے جائیں گے۔ پی ٹی آئی کی تھوڑی آنکھیں کھلی ہیں جی، آنکھیں اب کھلنا تھوڑی شروع بھی ہوئی ہیں، تو انہوں نے عالمی ترمیم والے معاملے پر نا جو ہوا تھا 26 میں، مولانا فضل الرحمان صاحب پر بھی تنقید کرنا شروع کی ہے۔ سیکٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم صاحب وہ بتاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں لگتا تھا مولانا صاحب فضل الرحمان صاحب اپوزیشن میں ہیں، ہمارے ساتھ چلیں گے، ہمارے معاملے میں چلیں گے، لیکن انہوں نے 26 میں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دے دیا۔ ہمیں پہلے بتا دیتے، ہم ان سے اتنی باتیں ہی نہ کرتے۔ یہ 8 نشستوں کی جماعت ہے اور ہم 90 نشستوں کی جماعت ہے، پوائنٹ تو ان کی بات کا ہے، لیکن آج بھی میں یہ کہتا ہوں، وہ جو پہلا امیجیٹ مسودہ تھا، وہ مولانا صاحب کی انوالومنٹ کے بعد ہی پورا نہیں ہوا، جو 14 ستمبر کی رات پوری بٹھایا گیا تھا، وہ نہیں ہوا تھا۔ ہاں، قانون سازیوں کے ذریعے بعد میں اسمبلی کے اندر وہ جس طریقے سے ایکسٹینشنز ہو گئیں آرمی چیف وغیرہ کی اور دیگر سیکیورٹی چیفز وغیرہ کی، کر تو وہ انہوں نے لیا، اب صرف ایک وہ فوجی عدالتوں والا معاملہ ہے، وہ بچ گیا ہے۔ مولانا صاحب کا کان یہاں سے پکڑ کے نا پکڑوا دیا گیا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ مائیکل کوگل مین، جی ہاں، یہ بڑے مشہور آدمی ہے، امریکی تھنک ٹینک ہے، اس میں ایشیا پیسیفک کو یہ ہیڈ کرتے ہیں، ان کے معاملات کو یہ دیکھتے ہیں۔ مائیکل کوگل مین اچھا انفلوئنشل آدمی ہے، اس کی ریچ اچھی ہے سوشل میڈیا پہ، اور ویل کنیکٹڈ آدمی ہے۔ وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو عمران خان صاحب بہت اچھے سے یاد ہے، مائیکل کوگل مین کہہ رہے ہیں، امریکی تھنک ٹینک کا نمائندہ، انہوں نے کہا بہت اچھے سے یاد ہے، عمران خان صاحب کو بہت اچھے سے جانتے ہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ کیا ہو رہا ہے یہ بھی انہیں پتہ ہے، اور عمران خان صاحب کی ان کی رہائی کے لیے نہیں، عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے مجھے لگتا ہے کہ زیادہ امکان اس چیز کا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ سوشل میڈیا پر کوئی پوسٹ کر سکتے ہیں، یہ کہنا ہے مائیکل کوگل مین کا کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ آنے والے چند دنوں میں سوشل میڈیا پر کوئی پوسٹ کر سکتے ہیں عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے۔ اور میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ سوشل میڈیا کی پوسٹ، ایکس یعنی ٹویٹر، یہ بڑا میٹر کرتا تھا، اس پہ ساری دنیا دیکھتی ہے، اس کا امپیکٹ بھی بڑا تگڑا ہوتا ہے اور ڈسکس بھی ہوتا ہے۔
یعنی مائیکل کوگرمین بتایا جاتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یا تو کسی ویڈیو پیغام کے ذریعے یا اپنے ٹویٹ کے ذریعے عمران خان سے کی رہائی سے متعلق بات کر سکتے. اگر یہ ہو گیا نا سر، یہ بہت خطرناک ہوگا، بہت خطرناک ہوگا. ہاں، ادھر پاکستان میں ڈھونڈا جا رہا ہے کہ جو آج کی ملاقات ہے صوبائی اراکین اسمبلی کی، کیا اس سے بشرا بی بی مل رہی ہیں کہ نہیں مل رہی ہیں. ادھر یہ والی پرابلم ہے. اصل تھریٹ کے انہوں نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.